ابراہیم علیہ السلام نے جو بت پرستی کے خلاف دلائل قائم کیے وہ عامر خان نے بھی قائم وہ جو فلم آئی تھی نا پی کے اس کے کچھ میں نے شارٹ کلپس دیکھے تھے اس میں جو دکھایا پچاس روپے والا سو روپے والا بد اس سے کئی گنا دلائل کس نے زیادہ دیے ابراہیم علیہ السلام نے تو کر کے دکھا دیا بات آ رہی ہے سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے <laughs> ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا سب کو واقعہ پتہ ہی ہے کہ جب وہ لوگ کہیں گئے ہیں تو بھائی اس جو ہیرو تھا فلم کا اس نے تو یہ بتایا نا یہ کچھ نہیں کر سکتے کر کے تو کسی بھگوان کو چھیڑا تو نہیں نا اس نے ہندو پھر اس کو چھیڑ دیتے اچھے طریقے سے اس نے یہ ہمت نہیں کی اسی بھگوان کو چھیڑ چھاڑ کی ہو کسی سے صرف زبانی بتایا لیکن ابراہیم علیہ السلام نے بھگوانوں کی باقاعدہ گت بنائی پہلے تبلیغ کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے سمجھاتے رہے وہ یہ کہتے تھے ابراہیم علیہ السلام نے سمجھایا کہ تم ان کی عبادت کیوں کرتے ہو تو وہ کہنے لگے انا وجد نہ آبا انا کدا لکھا یہ فالوڈیے گچی پکڑ کے رکھنا جو بیان کا موضوع چینج نہ ہو جائے یہ جو ٹرن میں نے لیا ہے نا یہ یہاں سے لیا ہے کہ میں مغربی کلچر کو اتنا فوکس کیوں کرتا ہوں کہ جو بیماری کا سبب ہے نا وہ یہاں سے ہے اس کو پکڑ کے رکھنا واقعات میں نا بالکل ہی کہیں اور ہی نکل جاتے ہیں ہم پھر تو ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام نے کیا کہا پریکٹیکلی کر کے دکھایا پہلے سمجھایا بھائی ان کو اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو یہ تمہاری بگڑی کیسے بنائیں گے تو ان کے پاس جواب کیا تھا انا وجدنا آبا انا کلون ہم نے اپنے باپ دادا کو یہی کرتے ہوئے دیکھا ہے یہ ہماری پرمپرا ہے یہ ہماری کیا ہے رواج ہے ہمارا کلچر ہے تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ لقد کن تم انتم و آبا او کمفی ظلالم مبین تم بھی تمہارے ابا دادا سب ایک ہی جیسے تھے ٹھیک <laughs> ہے نا کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے یعنی ہم تو سمجھتے تھے کہ تم صرف گمراہ ہو اب پتا چلا کہ تمہارے باپ دادا بھی گمراہ تھے جیسے میں روحانی علاج والوں کے خلاف جب بولتا ہوں نا تو میرا اسٹائل بھی یہی ہوتا ہے وہ کہتے ہیں اتنے بڑے بزرگ نے ان سے علاج کروایا ہے تو وہ روحانی ڈرامے باز کیسے ڈرامے باز ہو سکتا ہے اتنے بڑے بزرگ تو میں نے کہا وہ اتنا مکار ہے کہ اتنے بڑے بزرگ کو اس نے بے وقوف بنا دیا یہ اس سے اس کی ان بزرگ سے عقیدت میں مجھے کمی نہیں ہو رہی لیکن اس کے دو نمبری میں کیا ہو رہا ہے کہ بہت ہوشیار ہے ڈیڑھ نہیں پونے دو ہوشیار ہے وہ میں نے ایک دفعہ بیان کے دوران کہا کہ ڈیڑھ ہوشیار تو لوگ پوری دنیا سے لوگ سن رہے ہوتے ہیں ان کو یہ اردو کی اصطلاح معلوم نہیں تھی تو کسی نے کمنٹس میں لکھا کہ یہ ڈیڑھ ہوشیار کیا ہوتا ہے نہیں اردو صحیح نہیں آتی ہوگی تو اس کے جواب میں کسی نے لکھا ون پوائنٹ فائیو ہوشیار تو ابراہیم علیہ السلام نے سمجھایا نہیں مانی تو ابراہیم علیہ السلام نے پریکٹیکل کر کے دکھایا وہ کیا پریکٹیکل کیا جب وہ لوگ کہیں اپنا میلاد وہ سوری معذرت یعنی اس قوم کا جو بھی میلہ میلہ کو میرے منہ سے میلاد نکل گیا میلے کے لیے جب گئے ہیں آج کل لبیک والے بھی فارم میں آئے ہوئے ہیں بچ کے رہنا چاہیے جو لبیک والے ہیں نا ان سے تھوڑا سا بچ کے رہے آج کوئی ایسی بات نہ کریں جس سے لبیک والوں کے یعنی وہ جذبات ان کے مجروح ہو جائیں اچھا خیر تو ابراہیم علیہ السلات والسلام گئے بت خانے میں کیا کیا سارے بتوں کو کسی کو لنگڑا کر دیا کسی کو لنجا کر دیا کسی کو ٹنڈا کر دیا ہاتھ کاٹ دیا کسی کی ٹانگ کاٹ دی اور عجیب سا بنا دیا نا اور جو بڑا والا تھا نا ہزار روپے والا اس کی گردن میں کلاڑا لٹکا دیا کتنی یعنی سمجھداری سے کام لیا ابراہیم علیہ السلام نے نا اس کو کچھ نہیں کہا اس کے گلے میں کیا لٹکا دیا کلاڑا تو جب قوم آئی اور کہنے لگی من فعل فال ہادا بلیحت ہمارے خداؤں کے ساتھ کس نے یہ حرکت کی ہے تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کبھی رحم فعلہو فالہ کبھی یہ جو سب سے بڑا ہے نا اس نے کیا ہے یہ تو واضح تھا کہ اس نے نہیں کیا سمجھانے کے لیے کہ کس نے کیا یہ بس الم ان سب سے پوچھ لو یہ اپنے مجرم کا پتہ خود بتائیں گے بولیں گے کہ اس نے کیا ہے کیونکہ اسی کے سارے ثبوت اور شواہد کیا ہیں اسی کی طرف جا رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک بھی ہے کہیں سے اس کی کٹنگ نہیں ہوئی ہے کلاڑا بھی اس کے کندھے میں اور ان سے پوچھو گے تو نام بھی یہ کس کا لیں گے بڑے والے کا بھائی یہ ہی ہے جو ہزار پچاس پچاس والے کہیں گے کیا کس نے یہ ہزار والے نے کیا ہے قرآن کے الفاظ ہیں کہ فوراً فرج فرجا فم فی انفسم ہے اپنے نفس میں وہ ٹٹولنے لگے دل میں ان کو خیال آیا انکم انتم الظالمون انتم واقعی بڑے کیا ہو یہ جی کیسا سوال پوچھ لیا اور ہمارے پاس اس کا کوئی جواب نہیں اور ہم غلط ہیں ہم کیا ہیں غلط ہیں کہ یار کیا کر رہے ہیں ہم ہم کیا کر رہے ہیں یہ قاتل کا پتہ بتا نہیں سکتے اور ان کو یہ آدمی چھیڑ چھاڑ ابراہیم نے ان کو ان کو مارا پیٹا لنگڑا کر دیا یہ پھر بھی مسنڈوں کی طرح کھڑے ہوئے کیا کر رہے ہیں دیکھ ہی رہے ہل ہی نہیں رہے قرآن کہتا ہے ابراہیم کے اس طرز تبلیغ اور اس طرز عمل سے ان کو سب کو دل میں خیال آیا کہ ہم کیا ہیں صرف غلط نہیں بہت غلط ظالم کا مطلب بہت ہی غلط ظلم کہتے ہیں وضع و شعیفی غیر محل ہی جس کو جو مقام دینا چاہیے وہ نہیں دے رہے ان کو جو مقام دینا چاہیے وہ یہ کہ پتھر ہے تو ان کو مقام بڑھا رہے ہیں اور جو اللہ ہے اس کا مقام گھٹا رہے سمن کسو اعلیٰ اللہ فرماتے ہیں پھر ان سب نے ریورس گیئر لگایا کیوں وہی پرمپرا برادری رشتے داری قوم پرستی کہ یار ہم سب کا ایک ہی مذہب ہے اب ہر ایک کو خیال آ رہا کہ اگر میں کہوں گا کہ ابراہیم صحیح کہہ رہے ہیں تو میں برادری سے کیا ہو جاؤں گا بولو بھائی کٹ جاؤں گا تو سب نے بیک زبان ہو کر کہا کہ لقد علم الا ابراہیم تجھے پتا ہے کہ یہ بول نہیں سکتے تو اس سے کیسے پوچھیں ہم ابراہیم نے فرمایا ہے تمہارے اوپر کہ جو بول نہیں سکتا بیچارہ اپنی صفائی میں بات نہیں کر سکتا تم اس کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے ہو تو قوم کے پاس کیا تھا دلیل سے جواب نہیں تھا جب دلائل سے جواب نہیں ہوتا تو انسان کس پہ آتا ہے دھمکیوں پہ فیس بک پہ ہم اپنے خلاف کمنٹس پڑھتے ہیں نا دلائل سے جواب نہیں ہوتا تو کیا آ رہی ہوتی ہیں دھمکیاں ایک نے کمنٹس کیے اسلام کا تو ہم جڑ سے ہی خاتمہ جب تک کر کے نہیں چھوڑیں گے چین نہیں آئے گا حالانکہ وہ اسلام کی حقانیت پہ بڑا مدلل بیان تھا تو جب دلائل نہیں ہوتے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جب آپ کسی سے ڈیبیٹ کر رہے ہوں کسی مسئلے پر سامنے والا بھی پڑھا لکھا ہے آپ بھی پڑھے لکھے ہیں تو اس میں اگر دونوں سنجیدہ ہیں ایسے نہیں کہ جاہل کوئی ہو تو اگر ان میں سے کسی ایک کو غصہ آ جائے نا تو سمجھ لو کہ وہ حق پر نہیں ہے بات آ رہی سمجھ میں ہاں کسی جاہل سے بات کرتے ہوئے غصہ آ جائے اس کے طرز کلام وہ ایک الگ چیز ہے لیکن اگر محفل سنجیدہ ہو سب احس یعنی بات کر رہے ہوں دلائل کی دنیا میں سب پڑھے لکھے ہوں سب سمجھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہوں اور اس دوران آپ اپنی بات خام خام کر رہے ہیں اور آپ کو کیا آنے شروع ہو گیا غصہ اس کا مطلب آپ کے پاس دلائل ختم ہو گئے اب آپ جذبات سے متاثر کر رہے ہیں